अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खास खबरन पे जम्मू कशीर हंदन सड़कन पे इंसानी जू जाय सपदनुक सिलसिल जारी शुमाली कशीर हंदिस कपवारिस मज ताज़ा हादसा अख खातून जां बहक रिजर्वेशन हवाले एहजाजी प्रोग्राम इंतजामिया तरफ नाकाम कई सियासी समाजी तो स्टूडेंट लीडर थावन आमिद खान नजरबंद मामलस हवाले पज उमर सरकार वजाहत करें आगा रुहुल्ला वरी 2019 पत जम्मू कशीर हंदन लूकन हज आवाज दबावन आमत कदबात प्लेटफार्म लूकन हज आवाज महबूबा मुफ्ती मरकजी सरकारी जोर जबरदस्ती हज पॉलिसी नाकाम लूकन हज खामोशी कमजोरी से तबीर करें गलत फहमी तारिक हमीद कर्रा तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील जम्मू कशीर मज ये सड़क हादसन दौरान इंसानी जू जाय सपदनुक सिलसिल बदस्तूर जारी तज आज शुमाली कशीर हंदिस कपवारिस मज सड़क हादसे पेश आमुत यथ दौरान अख खातून जां बहक सपज वन शुमाली कशीर हंदिस कपवारिस मज आज सरदार बेगम नावच जन अकिस तेज रफ्तार गाड़ी हंदिस जदस मज हेन आमत यथ दौरान सो जां बहक सपज ये जन पुलिस तरफ मामलस हवाले केस दर्ज कर तहकीकात शुरू कर आमुत सर मे नाम बशीर अहमद शेख सनफ सनावाला शेख बहुत रोजा कंज बहुत औलाद बस लड़के अमिस कुन लड़के यह क्रॉस कर वत श्रीनगर पे गाड़ी अमिस वोथमुत टास तो यह बहरहाल इति दान कस्मत मज अम अला क्या करो तो बाकी कह पर्चा वर्चा दिवान कह केस कर सर बे बुजुर्ग तो अमिस हेको पोस्टमार्टम तो कर वो बहरहाल इति दान कस्मत मज गई रहमत फिलहाल पुलिस कार्रवाई पुलिस अहन सर पुलिस वारिया शुक्र गुजार कि पुलिस आ बराबर तत पे सो तमो युत असल पे वनो अगर तुम वन तेल करो पोस्टमार्टम अगर तुम वन पे मशवर कर वन ना करो कहें तेल हेको ती कर पगह 10 दिन गो तुहद कह गिल ग्राह सर तमन वोन मी बहुत औलाद तमन वोन मी ना कह पोस्टमार्टम कर बहुत औलाद बहरहाल इति दान कस्मत मज बुजुर्ग हेको पोस्टमार्टम कर वादी कशीर मज ये आज रिजर्वेशनस हवाले नौजवानों तरफ एहजाजी प्रोग्राम तश्कील दिनों आमुत मेंबर पार्लियामेंट श्रीनगर आगा रोल्ला अत में शिरकत करन वल ताहम इंतजामिया तरफ एहजाजुक इजाजत दिन आमुत यथ दौरान आगा रोल्ला खान नजरबंद थावन आय ये जन PDP लीडर वहीद रहमान पर्रा तो इल्तिजा मुफ्ती एक्सेस पे पोस्ट करान वन आव तम इंतजामिया तरफ आज खान नजरबंद थावन आमत अपर आगा रोलान पन्नस अकिस पैगामस मज अफसोसुक इजहार करान वोनमुत ज इंतजामी कार्रवाई अफसोसनाक ताहम पज उमर सरकारस अत कार्रवाई हवाले पन मौकूफ साफ तो वाजह करुन युत जन नौजवान तो तालिब इल्मन मज पैदा सपदमित खदशात दूर करने रिजर्वेशन पॉलिसी के हवाले से जो डिमांड है कि रिजर्वेशन को रैशनलाइज किया जाए और उसके बाद आज आपने देखा होगा कल रात से ही स्टूडेंट्स को डिटेन किया गया किसी भी कानून को बालाए ताख रख के ज़्यादतियाँ की गई कुछ स्टूडेंट्स के पेरेंट्स के साथ ज़्यादतियाँ की गई पुलिस स्टेशन में बुलाया गया और स्टूडेंट्स को फ़ोन किया गया जब तक आप पुलिस स्टेशन में आके खुद को पुलिस के हवाले नहीं करते तब तक आपके पेरेंट्स को यहाँ पे रखा जाएगा इस हद तक की इंटिमिडेशन की गई। तो कुछ स्टूडेंट्स हमारे आज डिटेन किए गए हॉस्टल्स में पुलिस गई जो वार्डन्स को कहा गया कि संडे को भी अटेंडेंस की जाए स्टूडेंट्स की स्टूडेंट्स को वहाँ पे एक माहौल बना के इंटिमिडेट किया गया बैरिक्स लगाए गए बैरिकेड्स लगाए गए पोलो व्यू में बैरिकेड्स लगाए गए एक माहौल बनाया गया और उसी के साथ साथ मुझे भी कल रात को डिप्लॉयमेंट की गई मेरे घर के बाहर और आज सुबह पुलिस मेरे पास आई और उन्होंने कहा कि आप बाहर नहीं जा सकते आपको हाउस अरेस्ट रखा गया है।
اب اس سارے مسئلے کے ڈیٹیلز میں بعد میں جاؤں گا. فی الحال اس وقت میں امیجیٹلی یہ چاہتا ہوں کہ ان اسٹوڈنٹس کو ریلیز کیا جائے, ان بے گناہ اسٹوڈنٹس کو ریلیز کیا جائے جن کا صرف اتنا جرم تھا کہ انہوں نے اپنے حق کے بارے میں بات کی, کوئی کسی بھی قانون کی خلاف ورزی نہیں کی, کوئی ان لافل ایکٹیویٹی نہیں کی, کوئی پیس کو نقصان نہیں پہنچایا. تو آج جو آپ کو کرنا تھا وہ آپ نے کیا. ان اسٹوڈنٹس کو امیجیٹلی ریلیز کیا جائے, ان کو اپنے گھر جانے کا حق دیا جائے, یا اپنے گھر والوں کے ساتھ جا کے ملے, اپنی زندگی کو پھر سے اسی لحاظ سے شروع کرے. دوسرا یہ میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ کس کے کہنے پہ ہوا آج جو کچھ بھی ہوا, اسٹوڈنٹس کے ڈیٹینشن, میرا ہاؤس اریسٹ, یہ سب انٹیمیڈیشن, یہ کس کے کہنے پہ ہوا؟ یہ ایک سوال ہے, یہ کنفیوژن ہے, اسی فائل کی طرح, ریزرویشن فائل کی طرح جو آج ہمارے ذہن میں ہے. مجھے پوری امید ہے اور ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ اس کا جواب ہمیں ملے گا, کیونکہ ہم یقین کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری الیکٹڈ گورنمنٹ کے بحث پہ نہیں ہوا, ان کے کہنے پہ نہیں ہوا. اور یہ سب کچھ جو ہوا وہ نام نہاد ایل جی ایڈمنسٹریشن کے بحث پہ ہی ہوا. اس کے لیے 2-3 سوال بہت زیادہ ضروری ہے, جن کا اگر جواب ملتا ہے, مثبت جواب ملتا ہے, تو اٹ گیٹس کلیئر کہ جو ہماری الیکٹڈ گورنمنٹ ہے یہ اس کے کہنے پہ نہیں ہوا. پہلا سوال یہ چیف منسٹر سے, ہماری الیکٹڈ گورنمنٹ سے ہے, میری اپنی پارٹی نیشنل کانفرنس سے, ہمارے سبھی الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو سے ہے. تیسرا سوال یہ, کیا آپ اس کے بعد میرے ساتھ دلی میں آ کے گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ, بی جے پی گورنمنٹ کے ساتھ یہ مل کے یہ ڈیمانڈ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ جو آپ نے اسمبلی میں 2024 میں ریزولیوشن, اس الیکشن کے بعد پہلا بزنس جو ہوا, جو ریزولیوشن آپ نے پاس کیا جموں کشمیر کے اسپیشل اسٹیٹس کے حوالے سے, ان پروٹیکشنز کے حوالے سے جو ہم سے چھینی گئی, 370 چھین کے جو پروٹیکشنز ہمیں ملی تھی, اس ریزولیوشن پہ پارلیمنٹ میں کم سے کم ایک ڈسکشن ہو. کیا آپ اس ڈسکشن کی ڈیمانڈ کریں گے میرے ساتھ آ کے مل کے؟ میں نہ ریزولیوشن, پارلیمنٹ میں ریزولیوشن کی آپ سے بات کر رہا ہوں, نہ بل کی آپ سے بات کر رہا ہوں. کیا آپ ڈسکشن شروع کروانے کے لیے, کیا آپ ڈسکشن شروع کروانے کے لیے تیار ہیں, یا ڈسکشن شروع کروانے کی ڈیمانڈ کرنے کے لیے میرے ساتھ آ کے تیار ہے, یا ریزولیوشن کا بھی وہی حال ہے جو ان فائلز کا ہوتا ہے کہ آپ کہتے کہ ہم نے بھیج دیا, ایل جی کے پاس ہے, اس کی مرضی جب وہ کرے. کیا اب ہماری فیٹ ہی یہی ہے کہ جو چیز آپ نے بھیج دی ہے, چاہے وہ ایل جی کے پاس چلی گئی ہو, اب ان کی مرضی پہ ہو, چاہے اس کا جواب 10 سال کے بعد آئے یا 20 سال کے بعد آئے. ریزولیوشن ہم نے پاس کیا, اس کا جواب 10 سال کے بعد آئے, 50 سال کے بعد آئے, آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتی ہے. یا آپ سیریس ہے؟ اگر آپ ان تینوں سوالوں کا مثبت جواب دینے کے لیے تیار ہے, اور اس پہ اگر مثبت جواب آتا ہے, مثبت عمل ہوتی ہے, ہم سبھی کو, ان اسٹوڈنٹس کو, ہم سبھی شہریوں کو, مجھے بھی, ہم سبھی کو یقین ہوگا کہ آج جو کچھ ہوا, آج کے دن جو کچھ ہوا, وہ آپ کی مرضی کے حساب سے نہیں ہوا, آپ کے کہنے سے نہیں ہوا, اور جو کچھ یہاں پہ ہو رہا ہے وہ آپ کے کہنے کے حساب سے نہیں ہو رہا, آپ کی نیشنل کانفرنس پارٹی صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ کاروی حوالہ پرسنہ آمتس سوالس جواب دیوان وونمت زِ کینٛہہ لیڈر اتھل پتھل یژھان ییٚمیُک نہٕ کُنہِ تہِ صورتس منٛز اجازت دِنہٕ یی, ییٚلہِ زن امہِ بیان سۭتۍ آگاہ روہلہ سٕنٛدٮ۪ن سوالن ہُنٛد جواب تہِ برٛونٛہہ کُن چھُ یِوان. جناب جو لیڈروں سے پوچھے وہ کیا چاہتے تھے, جتنا کر سکتے ہیں ہم لوگ کر رہے ہیں. ان کو میرے خیال سے اچھا نہیں لگتا کہ ریاست ترقی پہ چل رہی ہے, انہیں تو اتھل پتھل چاہیے, وہ ہم ہونے نہیں دیں گے. یپٲرۍ چھُ میٖر ویز کشمیٖر مولوی محمد عمر فاروقن امہِ حوالہٕ ایکسس پٮ۪ٹھ پوسٹ کران ووٚنمُت زِ سرکارُک طرزِ عمل چھُ سٮ۪ٹھٕے افسوسناک تہٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ مسلہٕ دباونہٕ باپتھ چھُ سرکار طرفہٕ طاقتُک استعمال کرنہٕ یِوان. ییٚلہِ زن تِمو ووٚن زِ طٲلبِ علم چھِ پنُن حق منٛگان تہٕ اقتدارس منٛز بِہِتھ لوٗکو طرفہٕ چھِ تِہنٛز آواز دباونہٕ باپتھ تہِ طاقتُک استعمال کٔرِتھ کیا سیٲسی تہٕ سمٲجی کارکُن خان نظربند تھاونہٕ آمٕتۍ, یُس زن سٮ۪ٹھٕے افسوسناک چھُ. ناظرین کوشر خبر نام جاری, یہ نمو اخ تجارتی وقفہ. ناظرین خبر نامس مجھ تہد بارے خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی آز اننت ناگس مز کت باتھ پروگرام پتہ ذرائع ابلاغ ست کت کران وونمت
ؤری 2019 پتہ جموں کشیر مز لوکن ہز آواز دباؤن آمت یم سۭتۍ نوجوان تو عام لوکن مز مویوسی وچھنہ یوان تو یہ وجہ پی ڈی پی طرف قدبات پروگرام شروعات کرنے آمز یت زن لوک پن کت کن خوف ورائے کرت ہیکن پتہ کہ جموں کشمیر مز 2019 حالات تمہ قسم کہ یہ لوک ہیکان کت کرت کی خاص کر یم زن نوجوان طبقہ تم دم پھٹ گمت تہ وچھو آز پروٹیسٹ ریزرویشنس خلاف ساری آئی اریسٹ کرنا التجا چاہے اگر روحلا صاحب چاہے ضعیف فراز صاحب ساری آئی بات کرنا حل کرو دپان جموں کشمیر کن لکن گوس کن جائے کھانا جائے ملن یتنس تم دل کھولت کت کران پن مسئلہ کران تہ پتہ فروٹ انڈسٹری پہ بوڑ بار ونکس چیلنج ان وول کہ یم سات نیوزی لینڈ پہ ژوٗنٛٹھ یی سستہ یم سات امریکہ پہ یم سات چلی پہ یورپ پہ جموں کشمیر اس ہارٹیکلچر وول سہ کوت گھِ اتھے کن ٹوٗرزم گو بہت اس بے روزگاری ونکس زیادہ نوجوان ہیکن سرکاری نوکری ملت کی مگر یس ریزرویشن تمہ سن اوپن میرٹ وول تمن نقصان گژھان لکن جیلن مز نیبرمین ساس ودی سن نوجوان یم خاطر میں اپیل تہ کرا کہ تم انیوک سا واپس یعنی دہ کھو دہ سن مسئلہ بڑھان کم گژھان کی بجلی فیس تیوت زیادہ کہ غریبن کمر پھوٹمت بے روزگاری زیادہ اس لیے یہ دیت اس پلیٹ فارم کہ لوگ ہیکان دل کھولت یتنس پن کت کرت پن مشکلات ورنت بوزو اکس گو گرس مز ملٹنٹو کور اٹیک تمس بڑو گر تہ پتہ کور تم بچار 2 ؤری جیل کڑت تہ آز تمس ونکس ستاوا یمے مسئلہ پاسپورٹ ملان یم کت لوگ وتہ پہ ہیکن کرت کن جائے ہیکن کرت تمن دان پلیٹ فارم تھی کرو یتنس کت سا تلو چاہے نیشنل کانفرنس سرکار چاہے مرکزی سرکار چاہے یہ ایڈمنسٹریشن اس کرو کوشش تمن سہن مسئلہ تلت تمن مسئلن حل ژھانڈو ون یہ ڈیمانڈ کہ یہ ہسا گھس بن سپورٹس اکیڈمی کرکٹ اکیڈمی فٹ بال اکیڈمی کیازِ نوجوان ونکس یژھان گندن تم یژھان تفریح ہند سامان مگر اس سہ انفراسٹرکچر اس لیے یہ گئی ڈیمانڈ واریاہ انشاءاللہ اس کرو کوشش یم ڈیمانڈ سرکارس طرف کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے سجاد غنی لون نے کہا وائی پی ایس سے آنلی پر کشمیر دیکھیے یہ ملکس مز ونکس ماحول یہ بڑا خطرناک خراب ماحول تہ وچھو بنگلہ دیشس مز آئی کی سن ہند بے لنچ کرنے سرسے ملکس مز ووت شور مگر یم سات سنس ملکس مز لنچ کرنے اخلاق پہ گو شروع ون تہ بند گژھان کی رات نہ کہ اوتر کور اڑیساس مز بی مار پاور کن ٹھٹک تمس کتھان کورک یہ سنس نہ صرف کہ زندگی بناوان دشوار اس زن سیکولر فیبرک گاندھی سن ملک سہ ونکس بنان لنچستان جو گاندھی سن ملک اس جواہر لال نہرو ملک بنو سہ ونکس لنچستان بنان سہ گوڑا سن ملک بنان سہ گوڑا سن بھارت بنان مگر اس یژھان کہ ہندوستانس مز گوس نا امہ قسم قاروائی گژھن مسلمان تہند یت کن برو تہ ٹھیک پہ روزان تتھے کن گھس روزن تمچ مثال جوم کشمیر تھی وچھو کہ یہ کت کن لوگ پانوی روزان اتھے کن پہ ملکس مز تمن روزن التجا کو بند کر دیا وحید رحمان پرو کو بند کر دیا روحلا صاحب کو بند کیا مگر اسی لیے تو ہم نے یہ پلیٹ فارم دیا ہے ایسے یہ ونان کہ اگر کھانا یژھان پیسفل پروٹیسٹ کر تمس کیا پروٹیسٹ دان کرنا سہ یژھان بڑا امن طریقہ سان پروٹیسٹ کر تمس دان پروٹیسٹ کرنا تمے کت بات تھومت کہ یتھ سٹیجس پہ یو پن کت کرو بیس ونو گورمنٹس کہ یم ہسا کرو کیا نوجوان دکیل ہن اگر تھی نوجوان دکیل خدا دی نجات یہ اخ پریشر کُکر بنان پتہ یہ امیک لاو پھٹان یم سارے نقصان واتان کانگریس پارٹی ہند یو ٹی صدر طارق حمید کران مرکزی سرکار تو ایل جی انتظامی نقطہ چینی کران ونمت زدوے جموں کشیر ہندین لوکن تو قیادتس حوالہ کیا پروپگنڈا چلاونا آئی تاہم ہنہ ہنہ یہ پالسی مکمل ناکام سپزمز یل زن ون اصلیت برہ کن یوان چھ جو کل تک یہ لوگ یہاں جموں کشمیر کی قیادت کو ڈیمین کرنا چاہتے تھے آج وہی قیادت جو کل تک ڈیمین کرتی تھی آج خود سے ڈیمین ہو رہی ہے اور another saying what you sow so shall you reap جو کانٹے انہوں نے یہاں پہ بوئے ہیں بی جے پی کی قیادت نے
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बजरिए LG का क़यादत कोई भी हो, I would not name anyone, but the way they are trying to handle, they are trying to deal the people of Jammu Kashmir for pushing them to the wall. जो उनके इख्तियारात को वो गलत तरीके से पेश करते हैं कि यहाँ पे दूध की नदियां, शहद की नदियां बहेंगी आफ्टर द एब्रोगेशन। यहाँ पे मिलिटेंसी की वजूहात जो थी वो सिर्फ 370 थी, 35 से थी, या यहाँ के जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज थी, आज वो सारी सिचुएशन रिवर्स हो रही है। और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी मैं कह सकता हूँ, मैं विद अथॉरिटी यहाँ की जो LG एडमिनिस्ट्रेशन या LG सेक्रेटेरिएट का जो वर्किंग स्टाइल है, जो बाकी चीजें, दे आर फ्रस्ट्रेटेड नाउ। उनके सब के सब जो इकदामात थे जम्मू कश्मीर के लोगों को पुश टू वॉल करने की, उनकी खामोशी को उनकी कमजोरी समझा गया। जम्मू कश्मीर के लोग अगर जो जिस तरीके से हैंडलिंग हो रही है, डीलिंग हो रही है दिल्ली की या LG एडमिनिस्ट्रेशन की, they thought that we have cowed down the people of Jammu and Kashmir. People of Jammu and Kashmir are not cowed down. हम अपनी जदोजहद, अपने इख्तियारात की जदोजहद, अपने हकूक की जदोजहद, अपने पहचान की जदोजहद, अपने कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज की जदोजहद जारी रखेंगे। हमारी खामोशी को यहाँ से दिल्ली तक माना गया था कि यह हमारी कमजोरी है। Over a period of time, people of Jammu and Kashmir have now learned strategies also. It could be strategical. The silence could be strategical, but we have not cowed down. We will fight to the end. अब मुख्तलिफ पार्टीज अपने अपने तरीके से उसको आगे चला रही हैं। जहां तक जम्मू एंड कश्मीर इंडियन नेशनल कांग्रेस का ताल्लुक है, जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी का ताल्लुक है, हमने अपना एक इंडिजिनस डिवाइस किया है, मेथड, एक तहरीक जिसको हम आगे ले जा रहे हैं, आगे ले जाते रहेंगे, और उसी के वास्ते आज हमने अहद किया, हलफनामा लिया। उधमपुरस मज आज किसान मोलुक सांस करना आमुत, यथ मज वजीर ज़राअत जावेद अहमद डार तो महकमा एग्रीकल्चर हार्टिकल्चर जिम्मेदारों अलाव मुकामी लूको शिरकत कर। रात मौकस पे ये वजीर मौसफन मालस दस्तुल तत तमो लागना आमतन स्टालन हुन मुआयन कोर्मुत। यह तमो वोन यथन प्रोग्रामन हंद सांस कर मकसद जमींदारन यह जदीद तरीक़े कारन तो मुख्तलिफ मुतरफ करना आमतन स्कीमन हवाले जान दिन युद्ध जन तम खुद कफील बनावनस मज आसानी सपदे। एक तो लोगों को जानकारी हासिल होती है और दूसरा डिफरेंट स्टॉल्स होते हैं, हमारे FPOs होते हैं, हमारे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं, और डिफरेंट स्कीम्स के बारे में लोगों को जानकारी मिलती है, लिटरेचर होता है, और जब लोग आते हैं तो तरह तरह की स्कीमों के बारे में उनको जानकारी मिलती। डिपार्टमेंट के लोग भी होते हैं, हमारे एंटरप्रेन्योर्स होते हैं। तो बेसिक कंसेप्ट यही होता है, सरकार की जो नीतियाँ होती है लोगों तक वो पहुँचे। तो है ही विकसित भारत ही जा रहा है। कुछ स्कीमें जो हमारी है, स्टेट की हमारी अपनी स्कीमें होती है, जो HADP है, JK SIP है, और फिर भारत सरकार की हमारी बहुत सारी स्कीम है जो हमारा डिपार्टमेंट, डेवलपमेंट डिपार्टमेंट जो होता है वो लोगों तक पहुंचाते हैं। और उससे क्या होता है, एक तो मैकेनाइजेशन में हम लोग ने काफ़ी इम्प्रूवमेंट करी है और रिफॉर्म्स की तरफ हम जा रहे हैं। बहुत सारी स्कीम्स हैं जिसको लेके हमारा डिपार्टमेंट जो काफ़ी हद तक आगे बढ़ चुका है। देखो, किसान रीढ़ की हड्डी होती है देश के लिए। किसान को आप कभी अंडर एस्टिमेट मत करिए। आप किसान जो हो, ये एक बेसिक इस देश का जो बेसिक जो ताकत है वो किसान है, तो किसान से हासिल होती है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। कुछ महीने पहले डिज़ास्टर हुआ और बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हमारी नुकसान हुई हैं, बहुत सारे लोग जहाँ बाक हुए हैं। गवर्नमेंट जो है उनको रिहैबिलिटेट करने की कोशिश कर रही है डिफरेंट कंपोनेंट्स में। इसी तरह जो हमारा पैकेजेस है, हमने कोशिश की है, भारत सरकार को दिया है, वो कोशिश हमारी होगी कि वहाँ से जो बाकी चीज़ें आ जाएंगी, फंड्स आ जाएंगे, तो इनको हम रिहैबिलिटेट करेंगे। तो लोगों में जब जानकारी आती है, स्कीम्स बहुत सारी आती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो मैकेनाइजेशन में हम लोग
محکمہ تعلیم مز کام کرن والو سی پی ورکرو طرف آز ہندوارس مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل ورکر انصاف فراہم کرنے منگ کران احتجاج میں شامل ورکرو طرف ون آمت یوتوے تم پن فرائض محکمس مز سک سان انجام دیوان تاہم تہند مسئلہ درونس حوالہ کھانا قدم تلنے یم کن تم سڑکن پہ ینس مجبور سپد احتجاج میں شامل ورکرو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت تہند مسئلہ درونس حوالہ گھن قدم تلنے یت زن تم دوبارہ سڑکن پہ ینس مجبور سپدن ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس مجھ کام کران کک کم ہیلپر سی پی ڈبلیو لینڈ اونرس اپیل کران گورمنٹس عمر صٲبس سکینہ جی کہ اس گئی آز 15 وری 10 وری اڑن ماجن گئی 20 وری تو اڑن گئی 30 وری تہ کام کران سکولس مز کک کم ہیلپر تو اس 30 رۄپیہِ دۄہس تنخواہ تم ملان مطلب رٮ۪تس تم 900 رۄپیہِ اس تمن پہ گزار گژھان کہ اس غریب طبقو پہ سٲری ماج بہن اگر نہٕ أسۍ غریب آسو کہ أسۍ کتہِ کرہو سکولن مز کٲم تو أسۍ اپیل کران عمر سرکارس سکینہ جی چھس ونان یہ ؤری تہِ مۄکلیو یتھ ؤریس وۄنۍ 2 دۄہ اس امید کہ اس گئی آز 3-4 رٮ۪تھ ہرتالس پہ مطلب أسۍ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ پروٹیسٹ کران پرٛٮ۪تھ سرینگر تہِ وٲتۍ أسۍ جوٚم تہِ وٲتۍ أسۍ دِلہِ تہِ وٲتۍ أسۍ جنتر منترس پہ تو یِمن چھِ أسۍ رِکویسٹ کران کہ گزارش کران مطلب مودی سرکارس تہ گورمنٹس تہ اس کرن حظ یہ سا وار کار تنخواہ ہُرٲیتن چاہے تنخواہ ہُرٲیتن وار کار أسۍ گژھو مطمئن پٲٹھۍ اتھ پٲٹھۍ حظ چھِ اَسہِ پریشٲنی پراکھنٛڈی سورُے کینٛہہ روزان انسانس گرٕ ترٲیِتھ بار ترٲیِتھ عیال ترٲیِتھ نیران چھِ أسۍ پریشٲنی روزان مگر تُہۍ وٕچھِو أسۍ چھِ تو ناظرین اتھ ووت خبر نامہ تھی روزو گلستان نیوز وچھان مے دیو اجازت خدایس حوالہ